क्यों पाकिस्तान के साथ ये धोखा किया जा रहा है? उसकी वजह ये है कि आर्मी ताकतों ने आपको तबाह बर्बाद करने का फैसला कर लिया है। पाकिस्तान में अगले 60 दिन के अंदर आलमी जंग के आगाज के शाखसाने खुल चुके हैं। तो दुनिया में जो भी कुछ होना है वो 2 महीनों में होना है। देखिए मेरी बात गौर से सुने। 2 महीनों में होना है? होना है। क्या होना है? जंग होनी है। 2 महीनों में जंग होनी है? जंग का आगाज होना है। भाई कहाँ बैठे हैं आप लोग? कौन से आप कैसी बात कर रहे हैं आप? ये बहुत खतरनाक बात कर रहे हैं। चले मैं आपको समझाता हूँ। नहीं, आप मुझे एक बात बताएं, 2 महीने में जंग हो जाएगी? आलमी जंग का आगाज होना है, जंग वंग नहीं, आलमी जंग, तीसरी आलमी जंग का आगाज होना है भाई, इसी साल होना है। ये तो मैंने पिछले साल बता दिया था। WHO जो है, जिसके ऊपर आपने बहुत काम किया और बताया सारों को, वो कह रहे हैं कि कोविड दोबारा आएगा। आपको लगा दोबारा आएगा और फिर ये नया कुछ एक नई डेवलपमेंट पाकिस्तान में कोई कोविड नहीं आया। मैंने यहाँ पे बैठ के गारंटी दी थी कि जिस दिन आएगा मैं इसको 24 घंटे में ट्रैक करूंगा और 21 दिन में इसको बहरा अरब में गर्क कर दूंगा। यही वजीर आजम, ये आलमी ताकतों का तयशुदा प्लान है। यही वजीर आजम आके कहेगा अब इसराइल को तस्लीम करने के अलावा कोई रास्ता नहीं। इसराइल को तस्लीम करने के बाद हमें डेफर पेमेंट पे तेल मिले। देखिए कोई महंगाई के ऊपर आप बात ना करें, महंगाई मुंसलिक है तेल के साथ। बराह रास्त आप असल वार करें तेल के ऊपर। आपका असल इशू होना चाहिए कि तेल कहां से आता है। मैं आपको ये पूरी डिटेल देके जा रहा हूं कि तेल अब उन हाथों में चला गया। हम तेल पैदा करने वाला मुल्क नहीं है ना। लिसन टू मी ना, हम तो है ही नहीं ना। तो फिर हम तो खरीद रहे हैं ना, तो हमें जितने पैसों पे मिलेगा उतने में खरीद करना पड़ेगा। यही तो मैंने आपको समझाना क्या है उसका मैकेनिज्म? धोखा है, ये पूरा धोखा चल रहा है। आप ओपन मार्केट से तेल लेते, बताया तो यही जाता है। बताया यही जाता है। कब से ये बताया जा रहा है आपको? पता नहीं सर, हम तो जब से अपने बचपन से, तो मैं तो सुन रही हूँ, आपका नहीं पता मुझे, आप बता दें। मेरी बात सुने, ये सरन धोखा है। ये सब्सिडी जो ये बताते हैं कि 1.2 बिलियन डॉलर हमें तेल की मद में सब्सिडाइज किया सऊदी गवर्नमेंट ने, वो सब्सिडी इधर कहाँ है? मुझे सिर्फ वो सब्सिडी बनती है 50 रुपए। ठीक है, वो किधर है इसके अंदर? वो 1.2 बिलियन डॉलर ये पूरा निकल गए सब्सिडी जो वहां से ली, बकौल इनके जो इन्होंने ली। मेरे रिकॉर्ड में अभी तक नहीं है कि हमें कोई सब्सिडी मिली है। okay, जो अभी लास्ट विजिट जब आप ओपन मार्केट से ले रहे हैं तो सब्सिडी किस चीज की है भाई? सोचने वाली बात है। सब्सिडी तो ये होती कि आप मोहम्मद बिन सलमान के पास जाते, उससे कहते कि आपको हमने 55 साल से आपका नाफिज करदा इस्लाम पाकिस्तान में नाफिज किया, आपको तमाम महकमे हमने कौड़ियों के मोल आपको मालिक बना दिया, 1 लाख एकड़ हमने आपको अराजी तोहफे में दे दी, हमने आपकी जिद की वजह से आज तक ईरान से सस्ता तरीन तेल नहीं उठाया, हमने आपके लिए पूरे पाकिस्तान को गिरवी रख दिया, और उसके बावजूद अगर हम ओपन मार्केट से तेल ले रहे हैं तो आपकी हमारी दोस्ती किस काम की? क्यों पाकिस्तान के साथ ये धोखा किया जा रहा है? उसकी वजह यह है कि आर्मी ताकतों ने आपको तबाह बर्बाद करने का फैसला कर लिया है। पाकिस्तान में अगले 60 दिन के अंदर आलमी जंग के आगाज के शाखसाने खुल चुके हैं। ये मैं बता चुका हूं। 28 सितंबर 2021 को हम इस कोड को डी कोड कर गए कि पहला नंबर ही पाकिस्तान है, आलमी जंग का आगाज ही पाकिस्तान से होना है वाया दाइश। और सबसे पहला निशाना पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस को बनाना है, दूसरा निशाना दरूद और सलाम पढ़ने वालों को बनाना है, तीसरा निशाना हर उस आदमी को बनाना है जिसके पास पैसा है। तो आप जंग की तरफ तेजी से जा रहे हैं, अनारकी फैलाना आलमी ताकतों का मकसद है पाकिस्तान में। कोई आपको हेल्प आउट नहीं करेगा, कोई भी नहीं करेगा। आप ये 80 और 85 पे जहन ना लाए, $120 पर बैरल पे जाएगा ये तेल अगले 1 महीने के अंदर, क्योंकि दुनिया में जो भी कुछ होना है वो 2 महीनों में होना है। देखिए मेरी बात गौर से सुने। 2 महीनों में होना है? होना है। क्या होना है? जंग होनी है। 2 महीनों में आलमी जंग का आगाज होना है। भाई कहां बैठे हैं आप लोग? कौन से आप कैसी बात कर रहे हैं आप? ये बहुत खतरनाक बात कर रहे हैं। चले मैं आपको समझाता हूं। नहीं, आप मुझे एक बात बताएं, 2 महीने में जंग हो जाएगी? आलमी जंग का आगाज होना है, जंग वंग नहीं, आलमी जंग, तीसरी आलमी जंग का आगाज होना है भाई, इसी साल होना है। ये तो मैंने पिछले साल बता दिया था। हम इसको इस साल हो जाएगा। ईरान पाकिस्तान में से किसी एक का चुनाव करना था कि पहले कहां जाएं, तो पहले अब उन्होंने पाकिस्तान को चुना है। ये 100% कंफर्म है। पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस को और पाकिस्तान के नेशनल एसेट्स को वाया दाइश टेक ओवर करके और फिर पाकिस्तानी एसेट से ईरान से स्टेट वॉर लड़ना उनका मंजिल है। तो हमने अपने मुल्क को और अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस को महफूज बनाने के लिए मैदान पकड़ लिया। हम तो बने ही मैदान जंग के लिए। हम तो 20 साल से बता रहे हैं हम जंग लड़ने आए, तो सियासत इनको करने दें। आलमी जंग मैं संभालूंगा, जिसकी कमांड मैं खुद करूंगा। मैं इन आलमी ताकतों को शिकस्त दूंगा। पहले पैरेलल अंदाज में अपने मुल्क को इस पेट्रोल के बहरान से निकालना है, क्योंकि यही तो आपको जंग की तरफ लेके जाएगा। अनारकी तो फैल रही है। देखें मेरी बात सुने, दुनिया में 5 तरफ नजर डालें आप, हो क्या रहा है। लबनान के अंदर इन्होंने यही फार्मूला अपनाया, पेट्रोल क्राइसिस डाला, पेट्रोल वहां के लोग एक दूसरे पे आरपीजी से जंग करने आ गए। इस वक्त मैदान जंग बन गया। कैसे रुका? ईरान का तेल पहुंच गया। वेनेजुएला में अनारकी फूटने के बिल्कुल करीब अभी थी, ईरान का तेल पहुंच गया। बहरा फिलिपाइन के अंदर ताइवान को सामने रखते हुए ताजे बरतानिया के बहरी बेड़े की सरबराही में 7 मुल्कों के बहरी बेड़े वह जंग के लिए चाइना से पहुंचे। चाइना के 57 फाइटर जेट ने ताइवान पे नो फ्लाई जोन पे परवाज करके उनको मुंह की खानी पड़ी, और वहां से ये रिवर्स हुए। लबनान से ये रिवर्स हुए, वेनेजुएला से ये रिवर्स हुए, ईरान से इन्होंने अपने आप को पीछे किया, और अब पूरा जोर इनका पाकिस्तान पे आ गया।
110% پاکستان نشانہ ہے, پاکستان کی سیکیورٹی فورسز نشانہ ہے, پاکستانی سیکیورٹی فورسز کو 2 بلاکوں میں تقسیم کرنا, ان کو آپس میں لڑانا, اور پھر پاکستانی سیکیورٹی فورسز کو ٹیک اوور کر کے اور یہاں کے ایسٹس کو ٹیک اوور کرنا, پھر عالمی جنگ کی طرف لے جانا, یہ پورا فارمولا ہے. بالکل ٹھیک ہے فیصل صاحب, میں آپ کی بات سے 100% چلیں, آپ جو بات کر رہے ہیں اتفاق کر لیتی ہوں, لیکن اتنا آسان نہیں ہے نا. ریاست ہے, ریاست پورے اپنے مسلز کے ساتھ موجود ہے, اتنا آسان نہیں ہوتا. کبھی یہ مسلز کو جا کے نا سوراب گوٹ کی ایک جو ہائی وے ہے نا, اس طرف کرونا سے بند ہوتا ہے اور اس طرف صرف قانون کا رونا نظر آتا ہے. بس کر دیں یار, بہت ہو گیا نا, آپ لوگ ان باتوں کو چھوڑ دیں. آپ لوگوں نے کبھی اس ملک کو ملک سمجھا ہی نہیں, اس ریاست کو ریاست سمجھا ہی نہیں. صبح اتنے کمانے, رات کو اتنے کمانے. میں تو ایک ایسی ریسرچ دوں گا آپ کو, 12 کسٹم کلیکٹر, 3 چیف کلیکٹر, FBR کے 6 ارکان اور 32 DC, صرف ان کی اگر میں نے آپ کو ریکارڈ رکھ دیا نا تو آپ کا قرضہ اتر جائے گا. اس ملک کے اندر یہی تو بات کہہ رہے ہیں عمران خان صاحب بھی, کہ 2 خاندان پیسہ واپس لیا, ملک کا قرضہ اتر جائے گا, مہنگائی ختم. چھوڑے, میں کہہ رہا ہوں بھائی, تم اتنی دنیا میں تمہاری ساری زندگی بھیک پہ گزر گئی. تمہیں اس دن میں نے سمجھایا کہ آدھے گھنٹے کے اندر اس کو ریزرو کر لو, 18 سینٹ پر بیرل میں. ان کو سمجھ نہیں آیا, انہوں نے سیدھا پاکستان مرکنٹائل ایکسچینج پہ صرف انٹر کرنا تھا, کوئی پیسے تھوڑی دینے تھے. پیسے تو قسطوں میں جاتے ہیں. صحیح بات ہے, کیونکہ آپ جو ہیں وہ شکاگو مرکنٹائل ایکسچینج سے منسلک بالکل ٹھیک ہے. آپ کو اس میں عام کمپیوٹر نہیں چاہیے تھا, آپ نے نہیں کیا. آپ اصل مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیں, دنیا کو چلانے کے لیے مائنڈ سیٹ چاہیے ہوتا ہے. ایک بھکاری ملک کا نظام نہیں چلا سکتا, زکوٰۃ خور ملک کا نظام نہیں چلا سکتا. اللہ کی لعنت آتی ہے پھر. تو یہ اللہ کی لعنتوں کو کیسے کور کیا جا سکتا ہے؟ اس ملک میں پاکستانی بن کے کیا جا سکتا ہے. پاکستان کا سوچنا شروع کریں, ان اولادوں کو ان مستقبل کیا دیں گے آپ. اگر پاکستان کے اندر یہ صورتحال ہونی ہے, تیل نہیں ہے آپ کے پاس, نہیں ہے, اچھا پوری دنیا کے یہ تیل کا بتاتے ہیں, فلاں جگہ اتنے کا, یہ کیا کہتے ہیں جی, دنیا میں بہت مہنگا تیل ہے. ہاں بالکل, اچھا ٹھیک ہے, پاکستان میں بہت سستا تیل ہے. اچھا ٹھیک ہے, آپ روپے کو آج 10% ڈیویلیو کر دیں تو یہ کل کو کہیں گے 224 روپے پہ پہنچ گیا آسٹریلیا میں تیل. مطلب اپنے روپے کو تم تباہ و برباد کر کے دنیا سے موازنہ کر کے کیا ہمیں بے وقوف سمجھا ہوا ہے؟ تم نے پاکستان کے ساتھ وہ حال کیا ہے کہ جب زرداری یا نواز گئے تھے حکومت سے تو تم کہتے تھے کہ خزانہ لٹ گیا ہے. آج آ کے کھول کے دیکھو, پاکستان میں تہذیب, ثقافت اور معاشرہ لٹ گیا ہے. تم پاکستان کو بچانے کی بات کرتے ہو. 2 مہینے بہت کروشل ہیں, 2 مہینے بہت کروشل ہیں, میری بات سمجھنے کی کوشش کریں. اسی 2 مہینے میں انارکی نے جنم لینا. گئے تھے ابھی تو عمران خان صاحب گئے تھے, آپ کو میں کہہ رہی ہوں, وہ تو گھڑی لے کے آ جاتا ہے نا, پھر بیچ دیتا ہے, ہمارا ناک کٹوا دیتا ہے پوری دنیا کے اندر. اچھا 1 منٹ رک جائیں, مجھے یہ بتائیں کہ ابھی ہم تیل کے اوپر دوبارہ آتے ہیں. مجھے صرف اتنا یہ بتا دیں کہ ان 2 مہینے میں آپ کہہ رہے ہیں نا کروشل ٹائم ہے اور اس میں آپ کو سنجیدہ فیصلے کرنے ہوں گے, ٹھیک ہے, لیکن 1 منٹ سنیں نا, وہ WHO جو ہے جس کے اوپر آپ نے بہت کام کیا اور بتایا ساروں کو, وہ کہہ رہے ہیں کہ کووڈ دوبارہ آئے گا. آپ کو لگا دوبارہ آئے گا اور پھر یہ نیا کچھ ایک نئی ڈیولپمنٹ ہو جائے گی؟ پاکستان میں کوئی کووڈ نہیں آیا. میں نے یہاں پہ بیٹھ کے گارنٹی دی تھی کہ جس دن آئے گا میں اس کو 24 گھنٹے میں ٹریک کروں گا اور 21 دن میں اس کو بحر عرب میں غرق کر دوں گا. میں اب آپ کو یہ پوری گارنٹی انشورڈ کرتا ہوں, آپ بے فکر ہو کے بیٹھیں. کووڈ سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے آپ کو. کووڈ تو اس لیے لایا بند ہونے جا رہی ہے نا, میں یہ کہہ رہی ہوں آپ کو. دنیا تو بند ہوئی تو تیل ذخیرہ ہوا نا, اب تو تیل بک گیا, دوبارہ ہوگا. اب نہیں ہوگا نا, جو بکنا تھا وہ بک گیا. اس میں دیکھیں ڈونلڈ ٹرمپ کے ہمارے پروگرام کے 4 گھنٹے بعد الفاظ یہ تھے کہ امریکہ نے اپنے اسٹریٹجک ذخائر کے اندر تیل کا اضافہ کر دیا. ہم نے تاریخی گراوٹ کا فائدہ اٹھاتے ہوئے, مندی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے, بالکل ٹھیک ہے, بالکل صحیح ہے. میں بھی آدھے گھنٹے پہلے آپ اس وقت یہی بتا رہا تھا کہ یہ 100 سال کے لیے سٹور کرنے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے, آپ کو بھی تو 10 سال کے لیے سٹور کرنا چاہیے تھا, تو پیپروں میں سٹور ہوتا ہے, اس میں تو کوئی ایشو نہیں ہے. دنیا میں 5 بلین بیرل. 1 منٹ سنیں, آپ کہہ رہے پیپر میں سٹور ہوتا ہے, وہ تو کہتے ہیں کہ بھائی آپ 14 دن سے زیادہ, 11 دن سے زیادہ تو آپ نے ریزرو ہی نہیں کر سکتے. جیسی قوم ویسا ہی حکمران. یہ گٹار کی تھاپ پر جس کو لے کے آئے, یہ اللہ کی لعنت لے کے آئے. نہیں تو اس آدمی کو, جس شخص کو کرکٹ کا سلیکٹر کا جس کا ٹارگٹ تھا, جس کی ایک سوچ سلیکٹر کے جیسی تھی, اس کو وزیر اعظم بنا کے بٹھایا. تو یہی کہیں گے. اچھا اس کو چھوڑیں ابھی, آپ مجھے یہ بتائیں پاکستان کا اگلا چیلنج کیا ہے؟ اگلا چیلنج 2 مہینہ ہے, اسٹریٹ اوے جنگ ہے, مانے یا نہ مانے. بے شک ہمارے بعد اس پہ پھر پابندی لگاؤ ہمارے پاس پاکستان پہ آنے پہ, لیکن یہ جنگ کو سب سے پہلے ہم اپنے سینے پہ روکیں گے. ہمارے میں اتنی طاقت ہے کہ ہمیں پتہ ہے روتھ چائلڈ کیا سوچتا ہے, بل اینڈ میلنڈا گیٹ کیا سوچتا ہے, CIA کیا سوچتی ہے, ہوم لینڈ سیکیورٹی کیا سوچتی ہے. اس کے ٹھیک 2 گھنٹے بعد وہ سوچ ہمارے پاس آتی ہے اور ہم اس کو ڈیکوڈ کرتے ہیں. ہم اپنی پالیسیز مرتب کر کے کچھ نہیں کر سکتے علاوہ اس کے کہ اس کو پوری دنیا میں کھول کے ان کو نقصان پہنچاتے ہیں, اور سارا اس کا آفٹر شاک ہمارے سینے پہ آتا ہے. 5 ملکوں میں بلیک لسٹ کیا گیا اس پروگرام کے بعد, تمام ویزے کینسل کیے گئے, ٹریولنگ پہ پابندی عائد کی گئی, گرفتاری کے حکم جاری ہوئے ہیں 5 ملکوں کے اندر صرف اس پروگرام کی وجہ سے, اور اس کو ٹریک کرنے میں 5 سال لگے. 5 سال کی محنت کا یہ صلہ دیا. آج اس پوزیشن پہ آپ لوگ, اس وقت لوگ ٹھٹے مار رہے تھے, صحافی کہہ رہے تھے سمندر میں بہہ گیا. یہ صحافی آپ کے, آپ آج ہی شہزادے سے رابطہ کریں کہ ہم نے تو اپنا تن من دھن آپ کو دیا ہے بھائی, آپ کا اسلام نافذ کیا ہے,
1400 سال پہلے کا اسلام نہیں، یہ اسلام نافذ کیا ہے، تو ہمیں آپ ڈیفر پیمنٹ پہ ویسے ہی تیل دیجیے جیسے پرویز مشرف کو دیا، اور اگر نہیں دیتے امیجیٹ پاکستانیوں کا تقاضا ہونا چاہیے کہ سعودی عرب سے فوج کو وڈرا کیا جائے۔ کس لیے ہم ان کی خدمت ادا کر رہے ہیں، کس لیے ہم ان کی بادشاہت کو سیو کر رہے ہیں؟ ان کی بادشاہت ہمارے ہی بیس پر ہے، یہ یاد رکھیے گا۔ صحیح کارڈ کھیلیں، کھیلنا ہوتا ہے تو صحیح کارڈ کھیلیں، ملک کو دیکھیں، پاکستان کی سوچیں، ایک ہار ایک گھڑی پہ نہ بک کے آئیں، بکنا ہے تو اچھے انداز میں بکیں، لیکن خریدار کو پتا ہے کہ فقیر کو کتنے میں خریدنا ہے۔ مسئلہ یہ ہے کوئی کام کا آدمی بھیجے وہاں نیگوسیشن کرنے کے لیے، ایک گھڑی لا کے وہ بھی بیچ دی 5 کروڑ ابھی روپے کی۔ اگر ہم اب یہ کیوں ہو رہا ہے؟ پاکستان کو اتنی گہرائی میں لائیں گے کہ ایک دن یہی وزیر اعظم ٹی وی پہ آئے گا اور یہ آپ کو آ کے کہے گا کہ ہمارے پاس کوئی راستہ نہیں بچا کہ ہم اسرائیل کو تسلیم کریں۔